سب سے پہلے موسم کی بات کریں۔ بلوچستان کے شمالی اور مغربی علاقوں میں رات گئے سے کہیں بارش تو کہیں برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ کوئٹہ میں بارش اور برف باری کے بعد تیز ہوائیں چل رہی ہیں۔ بجلی کا نظام درہم برہم ہو گیا، 30 سے زائد فیڈرز بند ہو گئے۔ کوئٹہ کے بیشتر علاقوں میں بجلی کی فراہمی بند ہو گئی ہے۔ بلوچستان کے شمالی، بالائی اور سرحدی علاقوں میں مغربی موسمی سسٹم داخل ہو گیا، جس کے زیر اثر مستون، قلات، زیارت، کوشک ٹاپ، پرانا چمن، شیلا باغ میں بھی برف باری ہوئی ہے۔ کوشک ٹاپ پر برف باری کی وجہ سے چمن کوئٹہ کراچی شاہراہ پر ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی ہے۔ NHA کی جانب سے ہیوی مشینری سے برف ہٹانے کا کام جاری ہے۔ چمن میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش اور طوفانی ہوائیں، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ محکمہ موسمیات نے آج بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیشگوئی کر دی۔ اسلام آباد، پنجاب اور سندھ میں بھی وقفے وقفے سے بارش ہو سکتی ہے۔ کراچی میں آج دوپہر سے شام تک بارش کا امکان ہے۔